बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम आपको वक्तन फ़वक्तन इमरान खान के ऐसे प्रोजेक्ट्स के बारे में बताते रहते हैं जिनसे वोट तो नहीं मिलते, लेकिन आने वाले वक्तों में वो पाकिस्तान की तकदीर बदल देंगे। और बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिनमें आवाम की फलाह व बहबूद नज़र आती है। जैसे हमने आपको पेशावर के बारे में बताया था, जब PTI की हुकूमत सिर्फ KPK में हुआ करती थी। उन 5 सालों में पूरा KPK तब्दील होकर रह गया था। उन प्रोजेक्ट्स में से एक प्रोजेक्ट था पेशावर की नक्काशी। जब हमने उस प्रोजेक्ट को देखा था तो हमने देखा कि पूरा पेशावर खंडर बना हुआ है। एक तरफ BRT पर काम हो रहा है, साथ ही नक्काशी पर काम हो रहा है। और इतने बड़े शहर में जब आप पूरे का पूरा नक्काशी का सिस्टम अंडरग्राउंड करते हैं, जब वहाँ पर बारिश का पानी खड़ा होना बंद हो जाता है, जब वहाँ पर नालियों वाला सिस्टम ख़त्म हो जाता है, तो उससे सिर्फ शहर की गंदगी नहीं ख़त्म होती बल्कि बीमारियाँ भी कम हो जाती हैं। अगर आप अस्पताल बनाएंगे तो लोगों को नज़र आएगा, लेकिन अगर आप कोई ऐसा काम करें जिससे लोगों को बीमारियां ही ना हो, जो मौजूदा अस्पताल हैं उनमें रश कम हो जाए, फिर आप दूसरे मुल्कों से महंगी बिजली खरीदते रहें, पाकिस्तान में भी महंगी बिजली बनाते रहें, लेकिन एक दरख्त भी ना लगाएं, तो ये नक्काशी वाला प्रोजेक्ट देखकर उसी वक्त हमने कहा था कि इससे तो वोट नहीं मिलेगा, ये तो लोगों को भूल जाएगा। तो ये इमरान खान क्यों कर रहा है? लोगों की फलाह व बहबूद के लिए, एक बेहतर पाकिस्तान के लिए। तो वही बात, वो इतना बड़ा प्रोजेक्ट आज किसी को याद नहीं है क्योंकि वो जमीन के अंदर दब चुका है। लेकिन समझने वाले आज भी समझते हैं कि इमरान खान चाहता क्या है। जो भी हुकूमत आती है वो अपनी फिक्र करती है कि पुलें बना लूं, मेट्रो बस चला लूं, ऑरेंज ट्रेन चला लूं, जो लोगों को नज़र भी आएगी, उस पर वोट भी मिलेगा, 5 साल के अंदर अंदर कंप्लीट भी हो जाएगी, अच्छा खासा पैसा भी जेबों में चला जाएगा। अब इमरान खान के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो आपको आने वाले चंद सालों में अपने पांव पर खड़ा कर देंगे। वो किसको नज़र आते हैं? फिर ये नक्काशी जैसे प्रोजेक्ट, दरख्त लगाना, डैम बनाना, डैम मुल्क के लिए कितने ज़रूरी हैं आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते, लेकिन उन पर भी वोट नहीं मिलता। इसलिए पिछले 60 सालों में इस मुल्क में डैम ही नहीं बना क्योंकि उससे वोट नहीं मिलता। यानी इस मुल्क में पिछले 70-75 सालों में वही होता रहा जिससे वोट मिले और जिससे जेबों में पैसा आए। हमने लॉन्ग टर्म पॉलिसीज ही नहीं बनाई, अपने मुल्क के फ्यूचर का सोचा ही नहीं। इस हवाले से इमरान खान क्या कहते हैं हम आपको उनकी तकरीर सुनाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच TV सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। जनाब मोहन सलाही, जनरल मुजम्मल, माइकल रॉजर्स, ख़वातीन व हज़रात, मैं सबसे पहले तो माइकल रॉजर्स, थैंक यू फॉर दैट एक्सेलेंट प्रेजेंटेशन। वो जो प्रेजेंटेशन उन्होंने दी, इससे मुझे फिर से अफसोस हुआ कि 5000 बड़े डैम्स बना चुका है और हमने 1960s के बाद सिर्फ 1960s में जो 2 डैम बनाए थे, हमारे पास वही डैम रह गए। और ये जो इन्होंने अभी प्रेजेंटेशन दी, इसमें ये भी अफसोस हुआ कि इस कोताही से, इस कोताही की वजह से हमारे मुल्क को कितना बड़ा नुकसान हुआ। और नुकसान आजकल जो बिजली की कीमत है, और जब दुनिया में इल्म के ऊपर आप बिजली बनाते हैं तो जब दुनिया में कीमत बढ़ती है, पाकिस्तान में भी बिजली की कीमत बढ़ जाती है, बोझ पड़ जाता है आवाम के ऊपर। और ये अगर हम पानी के ऊपर बिजली बना लेते, जो इतना ज़्यादा हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का पोटेंशियल है पाकिस्तान में, आज हमें ये महंगाई का सामना ना करना पड़ता, क्योंकि जब बिजली महंगी होती है सब चीज़ें महंगी हो जाती हैं। जिस तरह जब तेल महंगा होता है तो उससे भी ट्रांसपोर्ट, सारी चीज़ें महंगी। पाकिस्तान में तेल महंगा होने से बिजली भी महंगी हो जाती है क्योंकि आधी बिजली तेल से बनती है। तो ये बदकिस्मती से लॉन्ग टर्म प्लानिंग ना होने की वजह से आज हम इन मसले मसाइल में पड़े हुए हैं। जो मुल्क जो सबसे तेज़ी से दुनिया में आगे बढ़ रहा है, उसकी सबसे बड़ी ताकत उनकी लॉन्ग टर्म प्लानिंग है। आगे का सोचते हैं, इलेक्शन का नहीं, हर 5 साल में इलेक्शन होना है तो उसमें जो भी करना है उसी में, जब तक 5 साल में वो नहीं नज़र आता तो बनाओ ना। चाइना की ताकत यह है कि उनकी लॉन्ग टर्म प्लानिंग है। और हम अपनी हुकूमत का मैं कहना चाहता हूँ कि मुझे बड़ा फ़ख्र है इस चीज़ पे कि हमने बजाय सोचने के इलेक्शन का,
ہم نے آگے کی پلاننگ کی ہے. اور اسی لیے یہ جو آج ڈیکیڈ آف ڈیمز کو ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں آج، یہ اسی وجہ سے ہے کہ ہمیں واٹر سٹوریج چاہیے. ہمارا آگے ابھی بھی صوبوں کے بیچ میں پرابلمز ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارا پانی کم ہو گیا اور آپس میں پانی کا ایشوز بنا ہوا ہے. تو آگے جا کے تو جو ہم جس تیزی سے ہماری آبادی بڑھ رہی ہے، ہمیں تو اور زیادہ زمین کو کاشت کرنا پڑے گا. اور اگر جب سٹوریج ہی نہ ہو تو ہم زمین کو کاشت کیسے کریں گے؟ ہمارے پاس زمین پڑی ہے ڈی آئی خان میں، زرخیز زمین پڑی ہے، صرف پانی کی ضرورت ہے، اور وہاں بھی ضرورت ہی نہ پڑے کسی اور صوبے سے گندم یا اناج کو امپورٹ کرنے کے، اگر وہ ڈی آئی خان کے اندر ہم اس زمین کو پانی دے دیں. اسی طرح بلوچستان میں لاکھوں ایکڑ زمین پڑی ہے جو اگر پانی مل جائے تو وہ سارا اس ملک پہ ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، گندم اور کاٹن. اور پھر تھر کے اندر زمین پڑی ہے. تو ہمارے پاس زمین پڑی ہے، پانی کی کمی ہے. اور بدقسمتی سے پانی کی کمی اس لیے ہے کہ ہم نے سٹور ہی نہیں کیا پانی کو. تو یہ جو 10 سال کی ڈیمز ہیں، اس سے سٹوریج دگنی ہو جائے گی. دنیا کو سب سے بڑا مسئلہ فیس ہو رہا ہے کلائمیٹ چینج کا، وہ بھی ایڈریس ہو جاتا ہے اس سے. جب آپ صاف بجلی بناتے ہیں پانی سے تو کلائمیٹ چینج کا بھی ایشو ختم ہو جاتا ہے، کم ہو جاتا ہے. یعنی اپنے ملک میں ہم اس کو کمبیٹ کر سکتے ہیں. اور پھر تیسری چیز کہ جو مجھے آج بڑی مائیکل راجرز کی پریزنٹیشن سے کہ ہم اپنے ایک پورا ایک کارڈز پروڈیوس کر رہے ہیں، ان کی ٹریننگ ہو رہی ہے سب. ایک بہت بڑی ہماری یوتھ تیار ہو رہی ہے جس کی ایکسپرٹیز ہوگی ڈیم بلڈنگ میں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں ایک بھی چیز کہوں کہ جو ٹنل ٹیکنالوجی ہے، یہ جو ڈیمز میں نے جب جا کے دیکھا ہے، جنرل مزمل نے دکھایا ہے، تو جو ٹنل ٹیکنالوجی ہے یہ بھی بہت پاکستان میں ضروری ہے. اور میں آپ کو بتاؤں یہ ایک اور چیز کے لیے بہت ضروری ہے، ٹورزم. پاکستان اللہ کے نے وہ نعمت دی ہوئی ہے پاکستان کو، جو سینری ہے اس کا دنیا میں شاید ہی کوئی ملک ہو جو اس کا مقابلہ کر سکتا ہے. اور یہ ٹورزم کا بہت بڑا ریونیو آ سکتا ہے یہاں. لیکن سوئٹزرلینڈ آپ جا کے دیکھیں تو وہ آدھا ہے ہمارے ناردرن ایریاز کا، لیکن اس کا 60 سے 70 ارب ڈالرز اس کا ریونیو ہے ٹورزم سے. لیکن سوئٹزرلینڈ کے اندر سب سے بہتر ان کے پاس ٹنل ٹیکنالوجی ہے، کیونکہ وہ پہاڑوں پہ وہ ٹنلز بنا کے تو بڑا ایکسیسیبل کر دیا انہوں نے اپنا سارا علاقہ. تو اس کا جو اگلا ہمیں ڈیمز کی یہ جو اب جس تیزی سے اب ٹنل ٹیکنالوجی پاکستان سیکھ رہا ہے، تو اس سے انشاءاللہ یہ آگے بھی اس کے بہت بڑے ہمارے فائدے ہوں گے. مونس الہی صاحب، آپ نے بات کی کالا باغ ڈیم کی. اس پہ کوئی شک نہیں کہ پاکستان کو سٹوریج کی ضرورت ہے، اور اس پہ کوئی شک یہ بھی نہیں کہ وہ بہت اچھی سائٹ پہ ہے. کالا باغ ڈیم ہے تو میرے حلقے میں میاں والی میں. لیکن صرف ہمیں ایک ایشو ہے، ہمارے سندھ کے ہمارے بھائی ہیں، ان کو ہمیں جب تک ہم ان کو کنونس نہیں کریں گے، جو پاکستان کے خلاف قوتیں وہاں کام کر رہی ہیں وہ ان کو استعمال کریں گی کہ جی ان کا پانی چوری ہوگا. تو یہ کہ ہم نے پوری کیمپین کرنی ہے، ان کو سائنٹیفکلی بتانا ہوگا کہ یہ جب اگر کالا باغ ڈیم بنے گی تو ان کو کوئی نقصان نہیں ہوگا بلکہ فائدہ ہوگا. لیکن اس سے پہلے اگر ہم یہ شروع کریں گے تو جو لوگ انتشار پھیلانا چاہتے ہیں وہ اس کو استعمال کریں گے. تو میرا یہ پوائنٹ ہے اس چیز کے اوپر، کیونکہ ہم ایک فیڈریشن ہے اور ہمارے کوشش ہونی چاہیے کہ فیڈریشن میں ساری قوم کو، سارے صوبوں کو ساتھ لے کے چلیں. میں آخر میں مونس، آپ نے بڑی اچھی بات کی. آپ نے کہا کہ تحریک انصاف کو گھبرانا نہیں چاہیے میٹنگ سے. دیکھیں، تحریک انصاف کی تو میں نے ایسی ٹریننگ کروائی ہوئی ہے 25 سال میں. انہوں نے ایسے مشکل وقت دیکھیں گے تو وہ تو بیٹل ہارڈنڈ ہو چکے ہیں. لیکن جو گھبرائے ہوئے ہیں نا، ان کو اب چودھری صاحب کی صحت کا خیال آ گیا. چودھری صاحب، میں سمجھتا ہوں پاکستان کے وہ پولیٹیشین شاید ہی کسی کے پاس وہ سکلز ہوں پولیٹکس کے جو چودھری شجاعت کے پاس ہے. اور لیکن ان کو یاد آ جانا ہے ایک دم کہ ان کی صحت کے اوپر، یہ وہ لوگ ہیں جو وہ گھبرائے ہوئے ہیں. جو گھبرائے ہوئے ہیں وہ آج کل
20-20 سال پرانی اپنے جو ورکرز کی, اپنے جو ایم پیز ایم این ایز کی فوتگیاں ادھر بھی جا رہے ہیں آج کل, ان کو یاد آ گئی ہیں, تو اس لیے وہ گھبرائے ہوئے ہیں. ہمارا اس وقت آپ کے اوپر, آپ کی فیملی کے اوپر پورا اعتماد ہے. جناب جنرل مزمل, میں آپ کی ایک چیز کی خاص طور پہ تعریف کرتا ہوں. آپ کے اندر جو پیشن ہے, جس جنون سے آپ یہ پروجیکٹس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, میں نے کبھی بھی کسی کو اس طرح ایک ملک کا سوچ کے, ایک جہاد سمجھ کے کام کرتے نہیں دیکھا. تو میں آج خاص طور پہ آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. ناظرین, آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں, اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں, سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں, اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں, شیئر کریں, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.